गोबर देहात में एनर्जी का बहुत बड़ा सोर्स है। ख़वातीन गाय और भैंस का गोबर जमा करती हैं, ओपले बनाती हैं, दीवारों और छतों पर चिपकाती हैं। ये धूप और हवा से सूख जाते हैं और इसके बाद ये चूल्हे में जलाने के काम आते हैं। मेरा बचपन ओपलों के धुएं में गुजरा। गांव में दूध को ओपलों की हल्की आंच पर पकाया जाता था। ओपलों की आंच इसे गाढ़ा और मीठा बना देती थी। ख़वातीन खाना लकड़ी की आग पर बनाती थीं, लेकिन सख्त खुराक को गलाने के लिए हमेशा ओपलों की आग जलाई जाती थी और फिर ये देगचे को इस पर रख कर घर के बाकी काम करती रहती थीं। गोबर में एक कीड़ा पैदा होता था। इस कीड़े को उर्फ़े आम में गोबर का कीड़ा या गोएदा कीड़ा कहा जाता था। ये कीड़ा बाड़ों में रहता था, ज़मीन में बिल बनाता था और उनमें पनाह गुज़ीन हो जाता था। गोबर इसकी खुराक होता था। गाय या भैंस यूं ही फारिग होती थी, ये दौड़कर ताज़ा गोबर तक पहुंचता था, जी भर कर गोबर खाता था और फिर गोबर के छोटे छोटे टुकड़ों को अपनी 5-6 टांगों के ज़रिए धक्का देना शुरू कर देता था। गोबर रोल होने लगता था और आहिस्ता आहिस्ता छोटी सी गेंद बन जाता था। कीड़ा इस गेंद को धकेलता जाता था और गेंद बड़ी होती जाती थी, यहाँ तक कि इसका साइज़ एयर गन के छर्रे जितना हो जाता था। गोबर की ये गोली कीड़े का लंच या डिनर होती थी और इसकी पूरी कोशिश होती थी वो इस गोली को धकेल कर अपने बिल तक ले जाए और इसे 2-3 दिन तक खाता रहे, लेकिन लालच की वजह से वो इसका साइज़ बड़ा कर देता था और आखिर में जब गोली उसके बिल तक पहुंचती थी तो वो सुराख से 2-3 गुना बड़ी हो चुकी होती थी और वो बिल में दाखिल नहीं हो पाती थी। वो ज़ोर लगाता था, उसे धकेलता था, लेकिन गोली बिल में नहीं जाती थी, यहाँ तक कि वो मायूस होकर गोली को बिल के सामने से हटाता था, उसे हसरत से देखता था और अंदर चला जाता था। मुझे बचपन में ये कीड़े और इनकी मशक्क़त देखने का शौक़ था। मैं अमूमन बाड़े की साइड पर बैठकर नज़ारा करता रहता था। मेरे सामने सैकड़ों कीड़े गोबर की गोलियां बनाते थे, उन्हें रोल करते थे, उनका साइज़ बड़ा करते थे, उन्हें धकेल कर बिलों तक लाते थे और फिर ये सैकड़ों हज़ारों गोलियां बिलों के सामने छोड़कर गायब हो जाते थे और इसके बाद छोटी चिड़ियां और छछोंदरी आती थीं और गोबर की तमाम गोलियां हड़प करके उड़ जाती थीं। मैं आज सोचता हूँ तो मुझे वो सारा मंजर करीहा महसूस होता है। मैं तस्लीम करता हूँ मैं बचपन में वाहियात हरकत करता रहा, लेकिन ना जाने आज मुझे क्यों अपने दाएं बाएं हज़ारों लाखों इंसान गोबर के कीड़ों जैसी गलती करते दिखाई देते हैं। मैं रोज़ लाखों लोगों को गोबर को रोल करते, उसकी गोलियां बनाते, उसे अपने बिलों तक घसीटते, उसे अंदर धकेलते और आखिर में मायूस होकर इन गोलियों को दरवाज़ों के सामने छोड़कर बिलों में गुम होते देखता हूँ और फिर सोचता हूँ अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया था, हमें कोनो मकान के राज खोलने का टास्क दिया था, लेकिन हम गोबर के कीड़े बन गए और हमने अपनी ज़िंदगी गोबर की गोलियों की नज़र कर दी। हम कैसे लोग हैं, ये हम इंसानों का पहला इशू है। हमारा दूसरा इशू हमारी हैवानियत है। हम अगर दुनिया को जंगल मान लें तो फिर हमें मानना होगा इस जंगल के एक जानवर का नाम इंसान भी है। अल्लाह ताला ने बाकी जानवरों को शिकार करने का कोई एक फ़न दिया, लेकिन इंसान के पास शिकार और कत्ल के हज़ारों तरीके हैं। जानवर पंजों से शिकार करते हैं, चोंच से मारते हैं, जबड़ों से कत्ल करते हैं या दूसरों को सुमों और पाँव के नीचे कुचलते हैं, जबकि इंसान ख्याल से लेकर सोच और एहसास से लेकर गुमान तक हज़ारों तरीक़ों से दूसरों को कत्ल कर सकता है। जानवर अपनी नस्ल का गोश्त नहीं खाते। शेर पर शेर, चीते पर चीते और बिल्ली पर बिल्ली का गोश्त हराम होता है। हत्ता कि कुत्ता भी कुत्ते का गोश्त नहीं खाता। लेकिन हम इंसान अपने खूनी रिश्तेदारों को भी नहीं छोड़ते, हम उन्हें भी मार देते हैं। चुनांचे फिर दुनिया का ख़तरनाक तरीन जानवर कौन हुआ
اور تیسرا ایشو، دنیا کا کوئی جانور اپنے بچوں کو عمر بھر نہیں پالتا۔ جانوروں میں ماں اور بچے کا تعلق چند ہفتوں تک رہتا ہے۔ بچہ جو ہی اپنے ریڈیس یعنی حلقے سے باہر نکل جاتا ہے، ماں اسے آزاد سمجھ کر اس سے اپنا تعلق توڑ دیتی ہے۔ وہ اس کے بعد اس کا بچہ نہیں رہتا۔ لیکن ہم انسان ایک ایسا جانور ہیں جو مرنے کے بعد بھی اپنے بچوں کو فرد نہیں بننے دیتے، ہم انہیں بچہ ہی بنا کر رکھنا چاہتے ہیں۔ اور یہ ہمارے وہ 3 ایشوز ہیں جن کی وجہ سے ہم فرسٹریشن اور انگزائٹی کا شکار ہوتے ہیں۔ میرے پاس ایک صاحب آئے، ان کے پاس اللہ کا دیا سب کچھ تھا، لیکن وہ اس کے باوجود ٹینشن انگزائٹی کے خوفناک مریض تھے۔ فکر ان کا ذکر بن چکی تھی، وہ انگزائٹی سے نجات چاہتے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس اپنا گھر ہے؟ ان کا جواب تھا 3 گھر ہیں۔ میں نے پوچھا اور سواری؟ وہ بولے گاڑیاں بھی 3 ہیں۔ میں نے پوچھا اور اہل خانہ؟ وہ بولے الحمدللہ بیوی اور بچے بھی ہیں۔ میں نے پوچھا اور روزگار؟ وہ بولے فیکٹری بھی ہے اور پلازے بھی۔ میں نے پوچھا اور آپ اگر آج کام بند کر دیں تو کیا 2-3 سال تک اپنا لائف سٹائل برقرار رکھ سکتے ہیں؟ وہ تڑپ کر بولے میں 20-30 سال نکال سکتا ہوں۔ میں نے ان سے آخری سوال کیا، آپ جو چاہتے ہیں وہ کھا لیتے ہیں اور جو چاہتے ہیں خرید اور استعمال کر لیتے ہیں؟ وہ فوراً بولے 100%۔ میں نے کہا لگا کر کہا پھر مسئلہ کیا ہے، پریشانی کیا ہے؟ وہ رکے، تھوڑا سا سوچا اور پھر جواب دیا مجھے بھی سمجھ نہیں آتی، میں پریشان کیوں رہتا ہوں۔ میں نے انہیں گوبر کے کیڑے کی مثال دی اور عرض کیا آپ کی انگزائٹی دراصل گوبر کے کیڑے کی پریشانی ہے۔ آپ نے اپنے بل سے بڑی گولی بنا لی ہے، گولی اب بل کے اندر نہیں جا رہی، لہٰذا آپ گولی کے قریب بیٹھ کر اسے پریشانی سے دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے تھوڑی دیر سوچا اور پھر کہا لگا کر بولے آپ کی تشخیص 100% درست ہے، میں گوبر کا کیڑا بن گیا ہوں اور قدرت مجھے اس ناشکری کی سزا دے رہی ہے۔ میں نے ان سے عرض کیا انسان نعمت کے بعد جتنا شکر کرتا ہے، نعمت میں اتنا ہی رس، خوشبو اور اطمینان پیدا ہوتا ہے، اور یہ جتنی ناشکری کرتا ہے نعمت اتنی ہی زحمت بنتی چلی جاتی ہے۔ لہٰذا زندگی میں جب بھی اچیومنٹ کے بعد فرسٹریشن محسوس ہو، آپ جان لیں آپ وٹامن شکر کی کمی کا شکار ہیں۔ فیصل آباد میں میرے ایک کلائنٹ رہتے ہیں، ارب پتی ہیں لیکن اولاد کے ہاتھوں ذلیل ہو رہے ہیں۔ ان کا دکھ بڑھ جاتا ہے تو یہ میرے پاس آ جاتے ہیں۔ میں نے ان سے ایک بار پوچھا آپ اتنی محنت کیوں کرتے ہیں؟ وہ دکھی آواز میں بولے اولاد کے لیے۔ میں نے عرض کیا آپ کی اپروچ ٹھیک نہیں، انسان کا بچہ اس وقت تک والدین کی ذمہ داری رہتا ہے جب تک اس کا شناختی کارڈ نہیں بن جاتا۔ بچوں بالخصوص بیٹوں کو 18 سال کی عمر کے بعد اپنا بوجھ خود اٹھانا چاہیے۔ ہم بیٹیوں کو تھوڑی سی رعایت دے سکتے ہیں، یہ شادی تک والدین کی ذمہ داری ہوتی ہیں، لیکن ہم 50 سال کے بچوں اور پھر ان کے بچوں کی ذمہ داری بھی اٹھا لیتے ہیں، اور یہ غیر فطری عمل ہے۔ جانور اپنے بچوں کے لیے کچھ بھی چھوڑ کر نہیں جاتے، ان کا ہر بچہ اپنا بل، اپنی کچھار اور اپنا گھونسلہ خود بناتا ہے، مگر ہم 3 نسلوں کے لیے بندوبست کرتے کرتے مر جاتے ہیں، اور اس کوشش میں دنیا اور اولاد دونوں کے ہاتھوں دکھ اٹھاتے ہیں۔ آپ کے بچے جب 18 سال کے ہو جائیں تو آپ ان کا بوجھ ان کے کندھوں پر ڈال دیں، آپ ان کی سپون فیڈنگ بند کر دیں تاکہ یہ انڈیپینڈنٹ ہو سکیں، ورنہ آپ اسی طرح دکھی رہیں گے۔ میرے ایک دوست اسی طرح 5 وقتہ ڈپریس ہیں۔ میں نے ایک دن ان کے ساتھ گپ لگائی تو پتہ چلا وہ ہر دوسرے شخص سے متھا لگا لیتے، لڑتے اور جھگڑتے رہتے ہیں۔ دنیا میں اتنے لوگ نہیں ہیں جتنے ان کے دشمن ہیں۔ میں نے ان سے بھی عرض کیا آپ وہ جانور بن چکے ہیں جسے انسان کہا جاتا ہے، اور آپ کے پاس جانوروں سے زیادہ دوسروں کو مارنے اور تباہ کرنے کے طریقے موجود ہیں، اور آپ یہ استعمال بھی کرتے ہیں، لہٰذا آپ خوش کیسے رہ سکتے ہیں؟ وہ دیر تک سوچتے رہے۔ میں نے عرض کیا آپ اس وقت تک سکون نہیں پا سکیں گے جب تک آپ دشمنیوں کا یہ سلسلہ بند نہیں کرتے۔
ہم انسانوں میں اینگزائٹی، ڈپریشن اور فرسٹریشن کی 3 وجوہات ہیں۔ ہم گوبر کے کیڑوں کی طرح اپنے بل سے بڑی گولیاں بنا لیتے ہیں۔ ہم اپنے بچوں کی ذمہ داری مرنے کے بعد تک اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور تیسرا، ہم ایسے جانور بن جاتے ہیں جن کے پاس جانوروں سے زیادہ شکار کے طریقے موجود ہیں، لہٰذا ہم ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں۔ ہم اگر زیادہ تبدیلی نہیں کر سکتے تو بھی ہم کم از کم گوبر کے کیڑوں سے تو اوپر اٹھ سکتے ہیں۔ ہم اپنے بل سے بڑی گولیاں بنانا تو بند کر سکتے ہیں۔ میرا دعویٰ ہے آپ صرف یہ کر لیں، آپ اینگزائٹی اور ڈپریشن سے باہر نکل آئیں گے۔ آزمائش شرط ہے۔